175 खरब 75 अरब से जायद का बजट पेश। तनख्वाहों में 10, पेंशन में 7% इजाफा। तनख्वाह पर टैक्स कमी की तजवीज। बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा। वजीर खजाना का कहना था कि यह बजट इंतहाई अहम और तारीखी मौका पर पेश किया गया। हालिया जंग में कामयाबी पर अस्करी और सियासी क़यादत को मुबारकबाद पेश करता हूं। दुनिया में पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ। अफरात ज़र में नुमाया कमी हुई और तरसीलात ज़र 10 माह में 36 अरब डॉलर रहीं। अवाम पर टैक्सों का कुल्हाड़ा चल गया। विफाकी बजट में तमाम सेक्टर से टैक्स छूट खत्म। सोलर पैनल्स की दरामदाद पर 18% टैक्स लगेगा। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से खरीदारी पर 18% सेल्स टैक्स की तजवीज। डिजिटल अदायगियों पर 5% टैक्स भरना होगा। पेट्रोलियम मसनूआत पर 2.5% कार्बन लेवी टैक्स आयद। अगले साल ये टैक्स दुगना हो जाएगा। चिप्स, बिस्किट, कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, तैयार खुराक समेत मुतादिद अशिया पर एक्साइज ड्यूटी लगाने की तजवीज। फ्रोजन गोश्त और तैयार शुदा खुराक पर भी 5% एक्साइज ड्यूटी लगेगी। फाटा के लिए भी टैक्स छूट खत्म। जमशुदा अजला पर 10% सेल्स टैक्स आयद। हुकूमत को महंगाई में पिसे तनख्वाहदार तबके पर तरस आ गया। तनख्वाहदार तबके के लिए तमाम टैक्स स्लैब्स में कमी कर दी गई। 6 से 12 लाख तनख्वाह टैक्स की शरह 1% होगी। 12 लाख आमदन पर टैक्स की रकम 30,000 रुपए से कम करके 6,000 करने की तजवीज। 22 लाख तक तनख्वाह पर टैक्स की शरह 15% से कम करके 11% मुकर्रर। 22 से 32 लाख तनख्वाह पर टैक्स शरह 25 से कम करके 23% कर दी गई। छह लाख रुपए और 12 लाख रुपए तक तनख्वाह पाने वालों के लिए टैक्स की शरह 5% से कम करके 2.5% कर दी गई है। जो लोग 22 लाख रुपए तक तनख्वाह लेते हैं उनके लिए कम से कम टैक्स की शरह 15% की बजाय 11% करने की तजवीज़ है। 22 लाख रुपए से 32 लाख रुपए तक तनख्वाह लेने वालों के लिए टैक्स की शरह 25% से कम करके 23% करने की तजवीज़ है। नॉन फाइलर्स के गिर्द घेरा मजीद तंग। नकद रकम निकलवाने पर एडवांस टैक्स की शरह 0.6% से बढ़ाकर 1% कर दी गई। नॉन फाइलर्स को बैंक अकाउंट खुलवाने की सहूलत से भी महरूम कर दिया गया। नॉन फाइलर्स गाड़ी या गैर मंकूला जायदाद भी नहीं खरीद सकेगा। नॉन फाइलर्स के लिए नकद रकम निकलवाने पर एडवांस टैक्स की शरह 0.6% से बढ़ाकर 1% करने की तजवीज़ है ताकि गैर दस्तावेजी नकद लेन देन की हौसला शक्ति की जा सके। नए बजट में कई शोबों के लिए टैक्सेस में कमी। कई शोबों पर आयद एडिशनल फेडरल एक्साइज ड्यूटी खत्म कर दी गई। फेडरल एक्साइज ड्यूटी खत्म होने से प्रॉपर्टी के कारोबार में तेजी आएगी। गाड़ियां दरामद करने वालों को भी फायदा पहुंचेगा और इंपोर्टेड गाड़ियां सस्ती होंगी। टेक्सटाइल सेक्टर के लिए खाम माल की दरामद पर ड्यूटी 0 कर दी गई। ड्यूटी खत्म होने से मकामी सनतों के लिए खाम माल सस्ता होगा और अशिया के कीमतों में कमी होगी। फार्मास्यूटिकल कंपनीज के खाम माल के कीमतों में भी कमी आएगी। बजट में सालाना 1 करोड़ पेंशन पर 5% इनकम टैक्स आयद। छोटे किसानों को बगैर जमानत 1 लाख रुपए कर्ज दिया जाएगा। रिटायरमेंट के बाद दोबारा मुलाजमत की सूरत में तनख्वाह या पेंशन में से सिर्फ 1 मिलेगी। सत्तर साल से कम उम्र पेंशनर जो सालाना 1 करोड़ रुपए से जायद पेंशन वसूल कर रहे हैं उनकी 1 करोड़ रुपए से जायद पेंशनी की आमदनी पर 5% की शरह से टैक्स आयद करने की तजवीज़ है ताकि टैक्स की बुनियाद वसी की जाए। यहाँ यह बताना ज़रूरी है कि हुकूमत कम और दरमियानी पेंशन वसूल करने वालों पर टैक्स आयद करने का कोई इरादा नहीं रखती। मुल्तान चैम्बर की तरफ से हुकूमत को वफाकी बजट पेश करने पर मुबारकबाद पेश। सदर चैम्बर का कहना था कि शरह सूद और बिजली के टैरिफ में कमी आई। पिछले 2 साल में एक्सचेंज रेट को संभालने के लिए अवाम ने बहुत कुर्बानी दी। टैक्स नेट को बढ़ाने की जरूरत है। फी यूनिट रेट कमी आई है लेकिन नाकाफी है।
وفاقی بجٹ عوام دوست ہے، ڈی جی خان میں سیاسی و سماجی رہنماؤں کا روحی ٹی وی پر تبصرہ۔ ایم پی حنیف خان پتافی کا کہنا تھا کہ بجٹ میں عوام اور ملازمین کو ریلیف فراہم کیا گیا ہے، عوام کو ٹیکس سے چھوٹ جبکہ بڑے کاروباری حضرات کو ٹیکس نیٹ لانا بڑا اقدام ہے۔ اس بجٹ کی جو اس وقت تک میں دیکھ پایا ہوں سب سے اچھی خوبی یہ ہے کہ جو گورنمنٹ سرکاری ملازمین ہیں ان کو ریلیف دیا ہے ٹیکس میں بھی، اور وہ بڑا اچھا اقدام ہے۔ سینئر سٹیزن کے لیے جو ہے نا گورنمنٹ کو کوئی پالیسی بنانی چاہیے۔ اس وقت بینک میں جو ہے نا وہ ریٹ بہت کم ہو گئے ہیں۔ جی انڈسٹری کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینا چاہیے۔ نئے کوئی انڈسٹری کو یونٹ لگیں تو اس کے اوپر گورنمنٹ نے کوئی ٹیکس ریلیف نہیں دیا، تو جو بھی نئے یونٹ لگیں اس کے اوپر گورنمنٹ ٹیکس ریلیف دے۔ وفاقی بجٹ پر عام عوام کا ملا جلا رد عمل، صنعت کاروں نے بجٹ کو عوام دوست قرار دے دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ آن لائن چیزیں سستی مل جاتی ہیں، اس پر بھی ٹیکس لگا دیا گیا، ہمیں امپورٹ کم اور ایکسپورٹ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ آئندہ مالی سال کے لیے پنجاب کا بجٹ 13 جون کو پیش کیا جائے گا، محکمہ خزانہ نے اجلاس طلب کرنے کی سمری ارسال کر دی، صوبائی وزیر خزانہ بجٹ پیش کریں گے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب کے بجٹ میں نیا ٹیکس کم لگانے کی تجویز، بجٹ میں صحت، تعلیم، ٹورزم پر خاص توجہ دی گئی، گزشتہ سال کے مقابلے 110 ارب روپے زیادہ مختص کیے گئے۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کی ریلوے اسٹیشن کینٹ ملتان آمد، سی ای او پاکستان ریلوے عامر بلوچ نے وفاقی وزیر کا استقبال کیا، کہا ریلوے کے ہسپتالوں کو اپ گریڈ کیا جائے گا، موسیٰ پاک کا روٹ ڈی جی خان تک بڑھایا گیا ہے۔ لودھرا کے شہریوں کی سفری مشکلات اب ہوں گی کم، کراچی سے راولپنڈی چلنے والی پاکستان ایکسپریس کا 2 منٹ کے لیے سٹاپ منظور، سٹاپ کی 3 ماہ کے لیے مشروط اجازت دی گئی ہے۔ عید کے بعد سونے کی قیمت میں کمی، فی تولہ سونا 4000 روپے سستا ہو گیا، 24 قیرات کی قیمت 3,53,000 جبکہ 22 قیرات 3,23,500 روپے میں فروخت۔ عید کے تینوں دن جنوبی پنجاب میں صفائی کے مثالی انتظامات کیے گئے، سینکڑوں ورکرز عوامی خدمت کے لیے دن رات کوشاں رہے، لوگوں کی شکایات کا فوری ازالہ کیا گیا، ہزاروں ٹن آلائشوں کو ٹھکانے لگایا گیا۔ ڈی سی ملتان وسیم حامد سندھو اور ڈی سی بھکر محمد اشرف کی ورکرز کو شاباش، ڈی سی میاں والی بھی خوش، ڈپٹی کمشنر بہاول نگر نے ورکرز کے اعزاز میں کیک کاٹا۔ اندھیر نگری چوپٹ راج، حاصل پور میں ٹھیکیدار کی نااہلی کے باعث مروٹ روڈ پر ناقص میٹیریل کا استعمال، سرکاری مشینری کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے، سرکاری خزانے کو لاکھوں کا نقصان، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ملتان میں سینیٹری ورکرز سے مار پیٹ کرنے کا معاملہ، کمشنر عامر کریم کا سینیٹری ورکرز سے بدتمیزی پر فوری ایکشن، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج، کہا سینیٹری ورکرز ہمارے ہیروز ہیں، کسی ورکر کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے۔ رحیم یار خان میں میپکو کے ملازمین تنخواہیں نہ ملنے پر سراپا احتجاج، مظاہرین کہتے ہیں نجی کمپنی کے ٹھیکیدار نے 6 ماہ کی تنخواہیں نہیں دیں، ہر ملازم کی تنخواہ سے 15,000 روپے ناجائز کٹوتی کی جاتی ہے، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ڈیپٹی کمشنر مظفر گڑھ قرۃ العین میمن کا دیہی مرکز صحت مراد آباد کا دورہ، صفائی ستھرائی سمیت دیگر سہولیات کا جائزہ لیا، مریضوں سے خیریت دریافت کی، سینئر میڈیکل آفیسر کی غیر حاضری پر سخت برہمی کا اظہار۔ جنوبی پنجاب کے باسیوں کے لیے بری خبر، 12 جون تک درجہ حرارت معمول سے 5 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان، ملتان کا پارہ تاریخی بلندی کو چھو سکتا ہے، رحیم یار خان 44 اور بہاولپور کا درجہ حرارت 43 ڈگری تک جانے کا امکان، آئندہ 24 گھنٹے بارش کا کوئی امکان نہیں، ہیٹ ویو الرٹ جاری۔ آؤٹ آف سکول بچوں کو سکول لانے کا مشن، جنوبی پنجاب بھر میں 15 جون سے داخلہ ڈیسک دوبارہ فعال کر دیے جائیں گے، سرکاری سکولوں میں 5 رکنی داخلہ ڈیسک ٹیم بنائی جائے گی، 1 لاکھ آؤٹ آف سکول بچوں کو سکول لایا جائے گا۔
ضلع وہاڑی سے ٹرانسفر ہونے والے ایس پی انویسٹیگیشن اور ڈی ایس پیز کے اعزاز میں الوداعی تقریب، ڈی پی او محمد افضل کی شرکت، ٹرانسفر ہونے والے افسران کو اعزازی شیلڈز پیش کی گئیں۔